صحت صاحب سے خوش ہو کے مملک 1000 روپیہ انعام حوصلہ افزائی کا شکریہ جی والد کا جناب رانا سکندر جی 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 ہے یہ جی نہیں ذرا پھر تو سو جی جی مہربانی جناب حاجی احمد خان سداوار جناب جنرل کونسلر حاجی احمد خان صاحب کی طرف جناب میلا انتظامیہ کے اچھے انتظام سے خوش ہو کے 1000 روپیہ انعام بہت مہربانی جی آئے شاباش ایک بار والد صاحب کے نام سے زوردار تالی ہونی چاہیے جی ماشاء اللہ سب زندہ باد جی جی مانا صاحب سے ملے آؤ جی جی آجی صاحب موجود اپنا نام وصول کرو جی بارے تک گیا جناب چنوار کی طرف نوید جی ماشاء اللہ جناب زندہ باد جی جی ماشاء اللہ جناب زندہ باد نوید صاحب زندہ باد جی بارے تک گیا جناب تسلیم شاہ صاحب زندہ باد شاباش سید صاحب شاباش ماشاء اللہ سید صاحب ماشاء اللہ جی جیک لگ گئے جی شاباش شاباش ماشاء اللہ جناب زندہ باد جی جی زندہ باد جناب نام شیخ وال کی طرف شاباش شبدر کہہ دی ہے لگیا جناب راجا امجد جی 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 شاباش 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 راجیا شاباش ایک باری راجے جناب سے زوردار تالی ہونی چاہیے جی ویری گڈ جناب راجا امجد صاحب زندہ باد جی جی وارد گیا جناب بولی تیر صاحب ماشاء اللہ جی مہربانی جناب ابو خان امار صاحب ہاں میں تو آسرا میرے جیون کا میرے نال بجانا چھوڑی میں تو نکھر کے عمر گزرن دی تے سخت سزا نہ چھوڑی امار صاحب بھڑے ہوندے روڑ دی مائیاں دے ہائے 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 ایک واری بولی دے نال زوردار تالی ہونی چاہیے جی ہاں بھڑے ہوندے روڑ دی مائیاں دے میرے دل نوں لانا چھوڑی تے تو نکھر کے امار مارا جڑے گل کٹن پھلا نہ چھوڑی شاباش راجا زندہ باد جی جی ترے ترے شاباش شاباش جی ماشاء اللہ جناب زندہ باد رانا سکندر صاحب بہت اچھے جی مہربانی جناب راجا بابو صاحب ہاں راجا صاحب اللہ سنگا سمے دباد رکھی آئی روز دعا تنہا دی تینو وسطیا ویخ کے دکھ اپنے بھول ویندا قسم خدا دی تینو فاتحہ کار سدے دی پئی ہے دربن پر ہوں وفا دی جدے پتر تے درد پیا سا مریے کھڈی کیڑی اتر جا دی ایک واری عامر شاہ دے نال زوردار تالی ہونی چاہیے جی شاباش جھٹ لے آئے شاباش جی وارد گیا جناب چکوال دی طرف نوید شیخ دانی صاحب ایک رب کماوے آ مرض جو لائی آنی سن کچھ ہر ناوے آ جی ویری گڈ جناب نوید صاحب سے دبا جی شابا چکوال آلیا شابا جی وارد گیا جناب مانا سب جی فخر اقبال تلگان گا کلب دے بہترین کھلاڑی جی شاباش آئے ہے جی لگیا رضوان جادو آئے ہائے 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 ایمان میرے اللہ جی سب صاحب دے ہو حاجی صاحب موجود جی ہاں بھائی سب سب پودے نوں میں لڑ رہی ہو یا منڈو پیر سنبھال کے رکھیے اج کے دے سر مناسب نہیں لگی اپنی بال کے رکھیے بد نسلے سجر تجھے مارے کتا نس
اللہ ماشاءاللہ جناب سے دبادی مانا صاحب صاحب سے دبادی جی وارد گیا جناب بولی سے مہربانی جناب آفی زہیر صاحب زندہ باد مہربانی جناب مانی بھائی پاس ہاں بھائی نامی ہائی سونے لوگوں کی اسی ڈھول خریدن بہ گئے وہ بگڑے وال پسند آ گئے وہ چیروی اکتے بہ گئے اصل سیٹ فلا دی تیار کی پرفیوم سدتے رہ گئے سانو ووٹ کرنے کی دل لگ گئی ہوئے ہائے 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 جی ایک باری نوی جناب مہربانی کرو ڈبے دے نال نہ چھڑو جی ہائے ہائے جی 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 ہائے ایک واری بولی دے نال زور دار تالی ہونی چاہیے جی تم کو پانیاں جی تلا گا کالے جا پی ذرا فیٹو سو جی ہائے ہائے شاباش راجیا شاباش ہائے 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 جی ویری گڈ جی سامنے والی جا بچا کے جی شاباش
ਹਰੀਪੁਰ ਜਨਾਬ ਰਾਜਾ ਸੁਹੇਲ ਸਾਹਿਬ ਸਿੱਧਾ ਬਾਉਜੀ।